بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود شریف. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو، تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. 1000 دن کی نیکیاں. جز اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا اہلہ. یہ درود پاک پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. الصلوات والسلام علیک یا رسول اللہ، دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاو علی آلہ و صحبہ وسلم. حضرت علی وجہہ الکریم نے فرمایا، انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اسے اچھے اعمال پہ بھی نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا. حضرت علی وجہہ الکریم نے فرمایا، جھوٹ انسان کی بربادی کا پہلا زنا ہے. حضرت علی وجہہ الکریم نے فرمایا، رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت. حضرت علی وجہہ الکریم نے فرمایا، اپنا سر اونچا رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہیں نیچے رکھو تاکہ پتہ چلے کہ تم ایک باعزت گھرانے سے تعلق رکھتے ہو. حضرت علی وجہہ الکریم نے فرمایا، حاسد کے لیے بس یہی سزا کافی ہے کہ جب تم خوش ہوتے ہو تو وہ غمگین ہو جاتا ہے.